کہ اپنی زندگی خود جئیں گے، اپنی زندگی کسی کی غلام نہیں کریں گے، کہ اپنی زندگی خود جئیں گے، اپنی زندگی کسی کی غلام نہیں کریں گے، اور ایک خواب دیکھا ہے بادشاہ بننے کا، جب تک بنیں گے نہیں تب تک نہیں مریں گے، اور سوال ہزار پوچھئے جواب ایک ہی ملے گا، کہ سوال ہزار پوچھئے جواب ایک ہی ملے گا، مرجھایا ہوا پھول ایک دن ضرور کھلے گا۔ تمہیں دیکھتا ہوں تو لگتا ہے جیسے مجھے میری ساری خوشی مل گئی ہے، صدیوں سے جس کی تمنا تھی مجھ کو، مجھے وہ میری زندگی۔